इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमाज पढ़ो सब होगा, लेकिन फिर आपसे कहता हूँ नमाज पढ़ो तो सब होगा ना। और ये नमाज कब पढ़ी जाएगी? जब पेट हराम से महफूज होगा। सूद के धंधे कर रहे हो और मस्जिद की पहली सफ में हो, कोई नमाज नहीं हुई, कोई नमाज नहीं। इसलिए कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसके पेट में हराम का एक लुकमा चला जाए 40 दिन तक अल्लाह उसकी कोई इबादत कबूल नहीं करता। एक लुकमा। और यहाँ तो इतना खा रहे हैं कि डिकार भी नहीं ले रहे हराम खा खा के। बहन का हिस्सा दबा के रखा, भाइयों का हिस्सा दबा के रखा, घर बनाया तो पड़ोसी की जगह पे घुस गए, कोई टेंशन नहीं। क्यों? क्योंकि जन्नत तो हमारे बाप की है ना, कुछ भी करो। हंसने की बात नहीं है। अगर तुमने किसी की एक उंगली के पोरे के बराबर भी जगह ली ना, जगह कब्जा किया, नाजायज कब्जा, उंगली के इतने पोरे के बराबर, तो उतने हिस्से को नीचे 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 तहतुस सरा तक काटा जाएगा और काट के निकाला जाएगा और वो पूरा के पूरा तौक बना करके तुम्हारे गले में डाला जाएगा। इतनी सी ज़मीन लेने पर भी ज़मीनें कब्ज़ा करते रहो। घर बनाओ तो जानबूझकर खिसको, ताकतवर हो, दादा हो, गुंडागर्दी कर सकते हो तो ताकत के बहुत ज़ोर पे दबाओ सबको, करो जो करना है। लेकिन लोगों को पता नहीं, तुम जितने बड़े दादा और ताकतवर हो ना, तुम्हारी कोई ताकत नहीं, सबसे बड़ी ताकत अल्लाह की है। और याद रखना, वो जालिम को ज़्यादा दिन तक मोहलत नहीं देता। वो फिरौन जैसे जालिम को दरिया में गर्क करता है हमारी इबरत के लिए। फिरौन जैसे जालिम की नाक में मच्छर, लंगड़ा मच्छर घुसेड़ता है हमारी इबरत के लिए। वो कारून को ज़मीन के अंदर धंसा देता है हमारी इबरत के लिए। वो बुख्त नस्र को मार डालता है हमारी इबरत के लिए। शद्दाद ने जन्नत बनाई थी, जन्नत उसको अपनी खुद की बनाई हुई जन्नत में जाने से पहले अल्लाह उसको मौत दे देता है हमारी इबरत के लिए। ये दुनिया में मत डूबो, ये दुनिया के मकर का शिकार मत हो जाओ, अल्लाह को मत भूल जाओ। कदम कदम पर आखिरत को याद रखो, कदम कदम पर कब्र को याद रखो। तो आप मुझे बताओ कौन सी नमाज हो रही है? आप किसी के साथ पार्टनरशिप में धंधा कर रहे, पैसा लेके भाग गए, दाढ़ी बड़ी कर ली, आप उसके बाद नमाज में पहली सफ में नजर आ रहे हैं, सफेद चमचमाते हुए कपड़े, खूबसूरत टोपी, खूबसूरत दाढ़ी, लेकिन जो पैसे लेके भागा था तो कहा मैं तो तौबा कर चुका। ऐसी तौबा नहीं होती, पहले पैसे वापस करना पड़ेंगे फिर तौबा होगी, वरना रिंद के रिंद रहे, हाथ से जन्नत न गई। ये वो मजहब नहीं है कि पैसे का गफला करने वालों को मुल्क से भगा दो उसके बाद भी तुम्हें जन्नत मिलेगी। ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का लाया हुआ मजहब है। यहाँ हाल ये है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम, जरा दिल के कानों से सुनना, जरा तवज्जो से सुनना। माल हड़प करके नमाजी बनने वालों, माल हड़प करके हर साल हज को जाने वालों, माल हड़प कर हर साल को उम्रा को जाने वालों, कफले बाजियां करके नेक और जन्नती का ढोंग रचाने वालों, ये यहूद और नसारा का मजहब नहीं, ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का लाया हुआ मजहब है। और वहाँ पर काले गोरे, अमीर गरीब, छोटे बड़े में तमीज़ नहीं। एक जनाजा रसूलुल्लाह के सामने ला के रखा गया, जनाजा। अब जिसका जनाजा होगा वो सहाबी तो होंगे, हुजूर के दौर में सभी सहाबी थे, ईमान वाले सब सहाबी। जनाजा, हुजूर जनाजे में आए। मैं उन जनाजों पर कुर्बान हूँ जिस जनाजे में जाने दुआ तशरीफ़ लाएँ। शाफ़ी यौमुन नुशूर, आप सोच सकते हैं ना, ज़रा इश्क वालों ज़रा तसव्वुर करो कि जिस जनाजे में हुजूर आ जाए। मैंने एक नात लिखी है, नातें तो कई लिखी है, एक नात का के 4 मिस, उसका मतलब ये है, तमन्ना की थी, अचानक एक सफ़र में था, खूबसूरत सफ़र में, तो मैंने तमन्ना की थी कि अगर मैं हुजूर के दौर में होता तो क्या करता और वो मेरे साथ क्या करते। तो उस पर एक कलाम आ गया था, अब तो कोई शायर भी नहीं, लेकिन लिखा था कि ख़याल आता है दिल में ये गर हुआ होता, ख़याल आता है दिल में ये गर हुआ होता, तुम्हारे दौर में मैंने जन्म लिया होता, तुम्हारे दौर में मैंने तो जब आपके दौर में जन्म लेता तो अब मैं क्या करता। तो फिर ये तसव्वुर किया था, वो चलते आगे मेरी शान दिलरुबाई से, वो चलते आगे मेरे शान दिलरुबाई से, मैं पीछे उनकी सवारी के दौड़ता होता।
میں پیچھے ان کی سواری کے ایسے بہت سی تمنائیں کی تھی. اس میں سے ایک تمنا یہ تھی کہ وہ دیکھ کے گر مجھ کو مسکرا دیتے, وہ دیکھ کے گر مجھ کو مسکرا دیتے. حالانکہ اسی میں ایک تمنا یہ بھی کی تھی, تقریر کرنے لگا ہوں, شاعری تو نہیں کر سکتا, بڑا کلام ہے وہ. ایک تمنا میں نے یہ بھی کی تھی, میرے بھی سر پہ تسلی کا ہاتھ رکھتے وہ, میرے بھی سر پہ تسلی کا ہاتھ رکھتے وہ, یتیم گر میں اسی دور پاک کا ہوتا. یتیم گر میں اسی, کیونکہ حضور کے دور کے جو یتیم حضور کے پاس بچے چھوٹے چھوٹے لائے جاتے تھے تو حضور ان کے سر پہ ہاتھ پھیرا کرتے تھے. تو میں نے سوچا کہ اگر میں اس دور میں پیدا ہو کے یتیم ہوتا تو وہ میرے بھی سر پہ ہاتھ رکھتے, میرے بھی سر پہ تسلی کا ہاتھ رکھتے وہ, یتیم گر میں اسی دور پاک کا ہوتا. اور پھر ایک تمنا یہ بھی کی تھی اس میں کہ وہ لے کے جاتے مجھے روز کاش صحرا میں, وہ لے کے, صحرا کہتے ہیں جنگل کو, وہ لے کے جاتے مجھے روز کاش صحرا میں حلیمہ دائی کی بکری ہی بن گیا ہوتا. حلیمہ دائی کی, اگر میں حلیمہ دائی کی بکری ہوتا تو وہ مجھے جنگلوں میں چرانے لے جاتے, اسی بہانے میں ان کا رخ زیبہ تکتا رہتا. اور ایک مقام پر میں نے کہا, یہ عرض کیا تھا کہ وہ دیکھ کے, وہ مجھ کو دیکھ کے زینت, مجھے وہ دیکھ کر زینتیں کرتے. پورا شعر صحیح سے یاد نہیں آتا. وہ دیکھ کے مجھ کو زینتیں کرتے, وہ دیکھ کے مجھ کو زینتیں کرتے, اے کاش ان کا آئینہ بن گیا ہوتا. وہ مجھ کو آنکھوں ہی میں رکھ لیتے, وہ مجھ کو آنکھوں ہی میں رکھ لیتے, نبی پاک کا سرما ہی بن گیا ہوتا. وہ پورا یاد نہیں آتا, لیکن بہرحال تو پھر میں نے ایک تمنا اس میں یہ کی تھی کہ وہ دیکھ کے گر مجھ کو مسکرا دیتے. بات آئی نا جنازے کی, وہ دیکھ کے گر مجھ کو, ایک بار وہ مجھے دیکھ کے اگر مسکرا دیتے, وہ دیکھ کے گر مجھ کو مسکرا دیتے, اسی ادا پہ میں قدموں میں مر گیا ہوتا. اسی ادا پہ میں قدموں میں مر گیا. اب مر جاتا تو کیا ہوتا, کیا ہوتا, کیا ہوتا جب ان کے دور میں مر جاتا تو کیا ہوتا. یہ ہوتا ہے کہ وہ کاش میرے جنازے پہ گر کھڑے ہوتے, وہ کاش میرے جنازے پہ گر, اب مر جاتا ان کے قدموں پر تو وہ میرے, یہ تصور کیا ہے, کہ تصور تو تصور ہی ہوتا ہے. میں تو آج پیدا ہوا, اب میں یہ سب تو ہو نہیں سکتا, لیکن تصور ہے, تصور تو کچھ بھی ہو سکتا ہے نا. وہ آ کے میرے جنازے پہ, جب میں مر جاتا ان کے دور میں, تو وہ آ کے میرے جنازے پہ گر کھڑے ہوتے, تو میں کیا کرتا, کفن ہٹا کے ان کو ہی تک رہا ہوتا. وہ آ کے میرے جنازے پہ, وہ آ کے میرے جنازے پہ جب کھڑے ہوتے, کفن ہٹا کے میں ان کو ہی تک رہا ہوتا. ایسی میں نے بہت ساری جو وہ تصورات میں تصور کیا ہے, لیکن آخری میں پھر حقیقت میں دعا کر دی ہے کہ امین خستہ کا اٹھتا جنازہ طیبہ میں, امین خستہ کا اٹھتا جنازہ طیبہ میں, مراد اپنی بیچارہ یہ پا گیا ہوتا. اللہ کرے یہ تو ہو سکتا ہے. تو سوچو, تصور کرو کہ حضور جن کے جنازے پر آ جائیں, حضور جن کے, کیسے خوش نصیب وہ لوگ ہوں گے. ارے جنازے پر اگر ان کا نام پڑھ دیا جائے, جنازے پر اگر ان کا نام پڑھ دیا جائے تو میت کی مغفرت ہو جاتی ہے. جب وہ خود کسی کے جنازے پر آ جائیں تو جنازے والے کی شان کا عالم کیا ہوتا ہوگا. لیکن حضور ایک جنازے پہ دیکھو, یہ جو ہڑپ کر کر کے لوگ بہت نیک بنتے ہیں نا, بہن کا حق مار کے, بھائیوں کا حق مار کے, تاجروں کا پیسہ لے کے بھاگ کر کے, سود کے دھندے کر کے, شراب کے دھندے کر کے, جوئے کے دھندے کر کے, جنگلی رمی کھیل کر, شارٹ ٹائم میں ایزی منی کے چکر میں جو لوگ حلال و حرام میں تمیز نہیں کرتے, ان کو خیال آنا چاہیے. قرضہ لے لیتے ہیں, واپس لوٹاتے نہیں. جب قرضہ لینے آتے ہیں تو ولی کی صورت بنا کر آتے ہیں, اور جب قرضہ مانگنے جاؤ تو پھر ان کی صورت دیکھو پھر کیسی ہوتی ہے. اللہ اکبر, پھر لڑتے بھی ہیں, جھگڑتے بھی ہیں, نہ دینے کی باتیں بھی کرتے ہیں. مگر سن لو, یہ دین محمدی ہے, یہ شریعت محمدی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک صحابی کا انتقال ہوتا ہے, ان کے جنازے میں حضور تشریف لاتے ہیں. جیسے ہی جنازے پر آ کر کھڑے ہوتے ہیں, جیسے ہی نماز جنازہ شروع کرنے کا ارادہ کرتے ہیں, پیچھے پلٹ کے کہتے ہیں میں اس کا جنازہ نہیں پڑھاؤں گا. توجہ کریں, میں اس کا جنازہ نہیں پڑھاؤں گا. تم میں سے کوئی آگے بڑھو, تم پڑھاؤ.
کسی نے کہا حضور کیا یہ منافق تھا؟ حدیث کو اس کی ترجمانی اور شرح کے ساتھ پیش کر رہا ہوں، کیا یہ منافق تھا، آپ جنازہ نہیں پڑھا رہے؟ تو جواب آتا ہے اگر منافق ہوتا تو تمہیں کیوں کہتا پڑھانے؟ مومن ہی ہے، تم میں سے کوئی پڑھائے کیوں؟ اس پہ قرضہ باقی ہے، قرضہ، اور جس پہ قرضہ باقی ہو میں اس کا جنازہ نہیں پڑھا سکتا، تم پڑھا دو۔ مولا کائنات نے عرض کیا حضور کتنا ہے؟ اتنا۔ یا رسول اللہ اتنی چھوٹی سی رقم کی وجہ سے یہ اتنی بڑی سعادت سے محروم ہو جائے گا؟ حضور آپ گواہ ہیں، اللہ گواہ ہے، سارے مومنین گواہ ہیں، اس کا پورا قرضہ ادا کرنے کی ذمہ داری میں اپنے آپ پر لیتا ہوں، لیکن آپ اس کا جنازہ پڑھا دیں۔ جب مولا کائنات نے اپنے اوپر ذمہ لیا تب میرے آقا نے ان کا جنازہ پڑھایا۔ سوچو جس کا قرضہ باقی ہے حضور نے اس کا جنازہ پڑھانے سے بھی انکار کیا۔ اب آپ مجھے بتائیے نا ہم کیا کر رہے ہیں، کہاں ہے؟ دنیا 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 کی لعنت میں مست ہو گئے، دنیا کے لاہ و لعب میں مست ہو گئے، ہمیں نہیں یاد رہا کہ قبر کیا ہے، قبر کے حالات کیا ہیں۔ اپنے ہاتھوں سے دفن بھی کیا بہتوں کو۔